बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस वक्त हम शाम के मुज़ाफ़ात में तकरीबन कोई 60 से 65 किलोमीटर की दूरी पर एक शुमाल मगरिब वाली साइड पे एक बुलंद पहाड़ के ऊपर आए हुए हैं। आप मेरे पीछे जनाब हज़रत हाबील अलैहिस्सलाम फ़र्ज़ंद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की मरकद और रोज़ा मुबारक देख सकते हैं मेरे बैग पे। नाज़रीन, ये रोड जो है दमिश्क से आप जब निकलते हैं हज़रत हाबील अलैहिस्सलाम की कब्र के लिए, तो ये शुमाल मगरबी इलाका है। तो यही रोड जो है ये लबनान को जाता है। लबनान बिल्कुल 7-8 किलोमीटर की दूरी पर वाक़ है, जहाँ हज़रत हाबील अलैहिस्सलाम की मरकद है वहाँ से। तो ये जो आप जंगल देख रहे हैं, इसमें यही वो जंगल मकाम है जहाँ पे यजीद मलऊन को जो है वो यहाँ पे फिन्नार हुआ था। और ये इलाका जो है ज़बदानी ये कस्बा है, नीचे वो कस्बा भी नज़र आएगा अभी आगे। तो ये किस्सा यूँ है कि एक दिन यजीद घोड़े पर सवार होकर शिकार के लिए निकला और हुक्म दिया कि मेरे पीछे कोई ना आए। अचानक इसी नशेबी वादी से एक हरन निकला। यजीद ने इसके पीछे घोड़ा दौड़ाया, लेकिन अचानक घोड़े से गिर गया और इसका जो पाँव था वो रकाब में फंस गया। घोड़ा दौड़ता रहा और उसकी लाश टुकड़े टुकड़े हो गई। तो ये वो जंगलात हैं, शुमाली इलाका है। तो ऐसा हमारा सफ़र शुरू है। हम पहुंचते हैं तो आपको इंशाल्लाह और इन्फॉर्मेशन भी देते हैं। टॉप पे आ गए हैं जी। ये सामने लबनान की पहाड़ियाँ नज़र आ रही हैं। नाजरीन, बिल्कुल हम पहुंच गए हैं। ये सामने गाड़ियाँ रुकी हुई हैं, यहीं पे हमारी पार्किंग होगी। गाड़ी हमारी पार्क होगी और अंदर इसके थोड़ा सा पीछे पहले कोई स्टॉल लगे हुए हैं मुख्तलिफ़ अशिया के। इसके पीछे जो है जनाब हाबील अलैहिस्सलाम की मरकद है, तो वहाँ तक पहुँचते हैं। आए मेरे साथ, ये देखते हैं सारी चीज़ें। ये जनाब शॉप्स हैं हज़रत हाबील अलैहिस्सलाम की मज़ार की ज़ियारत के लिए जब आप लोग आते हैं, यहाँ पे स्टॉल लगे हुए हैं मुख्तलिफ़ चीज़ों के। पाकिस्तान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हमारे नबी हैं और उनके भी ये बेटे उनके जानशीन बने। तो इनके बेटे काबिल ने अपने भाई हज़रत हाबील को जो है शहीद कर दिया, इसलिए कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम इनको अपना जानशीन बनाना चाहते थे, क्योंकि ये तकवा, परहेज़गारी और पारसा इंसान था। और काबिल जो था वो मुतकब्बिर और हसद करता था अपने भाई की बढ़ाई की वजह से। तो जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम मक्का चले जाते हैं हज करने के लिए, तो फिर ये मौका गनीमत समझकर अपने भाई को एक पत्थर मारकर शहीद कर देता है हज़रत हाबील अलैहिस्सलाम को। फिर उसके बाद तकरीबन कई महीनों तक हज़रत हाबील की लाश को लेकर वो दूर दराज के इलाकों में फिरता रहा। और वो परेशान था कि मैं हज़रत हाबील को कहाँ पे लेके जाऊँ। तो अल्लाह ने 2 कौवे भेजे और 2 कौवे आपस में लड़ते हुए उनमें से एक मर गया, तो दूसरे कौवे ने पंजों के साथ गड्ढा खोदा और उसमें कौवे को उसने दफन कर दिया। तो इस तरकीब को उसने फॉलो किया और फिर इसने यहाँ पे एक गड्ढा बनाया और हज़रत हाबील अलैहिस्सलाम को यहाँ पे उसने दफन किया। और फिर इसके बाद वो इस डर के वजह से कि जब वालिद साहब वापस आ जाएं तो वो कहीं मुझे ना मार दें या कोई भी खौफ उसके दिल में हो सकता है, तो वो इनको दफन करके यहाँ से फ़ौरन यमन के इलाके में चले गए और वहाँ पे अपनी बाकी की ज़िंदगी गुजारी और वहीं पे वो मर गए। तो ये हज़रत हाबील अलैहिस्सलाम की कुछ हिस्ट्री है। तो अंदर जाते हैं, ज़ियारत करते हैं, आपको भी ज़ियारत करवाते हैं, हम भी ज़ियारत करते हैं और उनके जो बाकी मांदा हालात ज़िंदगी हैं उसके बारे में थोड़ा सा मैं आपको बाद में तफसीलन अंदर जाकर बताता हूँ। जी मेरे साथ जी, हम हज़रत हाबील अलैहिस्सलाम की मज़ार पर पहुँच गए हैं। ये उनका ये दरवाज़ा है जी, यहाँ से इंटर होते हैं। इस सामने कब्र हज़रत हाबील अलैहिस्सलाम।
تو ناظرین آپ نے یقیناً حضرت حابیل علیہ السلام کی مرکز کی زیارت کر لی ہوگی. تھوڑا سا تاریخ میں بات کرتے ہیں. حضرت آدم علیہ السلام نے حابیل کی جو ہے صلاحیتوں کی روشنی میں حکم خدا سے حابیل کو اپنا جانشین بنانے کا اظہار کر دیا. تو قابیل کے دل میں آتش حسد بھڑک اٹھی اور اس نے باپ سے کہا کہ بڑے ہونے کے ناطے میں جانشینی کا زیادہ حقدار میں ہوں. اس پر آدم علیہ السلام نے دونوں بھائیوں کو بارگاہ خداوندی میں قربانی پیش کرنے کا کہا. قابیل زراعت کرتا تھا. اس نے ردی قسم کی گندم جو ہے اس کو لا کر پہاڑ پہ رکھ دیا. اور حابیل علیہ السلام کیونکہ غلبانی کرتے تھے, بھیڑ بکریاں پالتے تھے, تو انہوں نے ایک اچھا خاصا دمبا جو ہے وہ پیش کیا قربانی کے لیے. ایک عمدہ قسم کا دمبا تھا, لا کر پہاڑی پہ رکھ دیا. آسمان سے آگ کا ایک شعلہ ظاہر ہوا اور حضرت حابیل علیہ السلام کے دمبے کو لے کر آسمان پر چلا گیا. تو جو کہ قربانی ظاہر ہونے کا طریقہ تھا, اور یہ طریقہ عہد بنی اسرائیل تک رہا. اس طرح ارائز سابلی کے مطابق یہی دمبا بعد میں فدیہ جناب اسماعیل علیہ السلام بنا. اس قربانی سے آدم علیہ السلام مطمئن ہو کر حج بیت اللہ کے لیے روانہ ہو گئے. لیکن قابیل کی حسد کی آگ مزید بھڑک اٹھی. شیطان نے قابیل کو قتل پر ابھارا اور ایک طائر کو پکڑ کر پتھر پہ لٹایا اور اس کا سر پتھر سے کچل دیا. قابیل قتل کی یہ ترکیب سیکھ کر حابیل کے پیچھے لگ گیا اور ایک روز بصرہ کے اس مقام پر جس جگہ جناب جامع مسجد ہے, حابیل علیہ السلام کو ایک پتھر پر سوتا پایا اور قریب جا کر ایک بڑے پتھر سے حابیل کے سر کو کچل دیا. یعنی اس کے سر پہ مارا, اس کا سر جو ہے پھٹ گیا. جناب حابیل علیہ السلام کے سر سے خون بہنے لگا اور حابیل نے تڑپ تڑپ کر وہیں پہ جان دے دی. اس قتل پر آسمان کا رنگ بدلا, سورج کو گہن لگا, سیاہ آندھی چلی, درختوں سے پھل گر گئے, زمین میں زلزلہ آیا اور درختوں میں کانٹے نکل آئے. قتل کے بعد قابیل لاش اٹھا کر حیران و پریشان 1 سال تک بر روایت 1 ماہ تک پھرتا رہا. درندے اور پھاڑ کھانے والے جانور اس کے پیچھے پیچھے تھے. تب خدا نے 2 کوے بھیجے اور قابیل علیہ السلام نے ان سے دفن کا طریقہ سیکھا اور ایک گڑھا کھود کر حابیل علیہ السلام کو اس مقام پہ دفن کر دیا. اور خود یعنی خوف کے ڈر سے, قتل کے خوف کے ڈر سے کہ کہیں میرے والد صاحب آ جائیں تو مجھے قتل کر دیں گے, ترک وطن کر کے یمن چلا گیا. حضرت حابیل علیہ السلام کی قبر مبارک دمشق اور بیروت کی راہ پر میں یہ جو آپ کے یہاں پہ حاضر ہوں, میں پہلے بتا چکا ہوں کہ موجود ہے, اور یہ تقریباً دمشق سے 65 کلومیٹر کی دوری پر واقع ہے. دمشق سے مرکز جناب حابیل علیہ السلام کے لیے روانہ ہوں تو مکمل پہاڑی چڑھائی ہے. حابیل علیہ السلام کے مرکز کے بالکل نیچے آپ دیکھیں تو زمدانی نامی ایک قصبہ ہے. یہ بہت قدیم قصبہ ہے. ناظرین, اس زمدانی شہر کی ایک بلند پہاڑی پر حضرت حابیل کی قبر ہے. یہ دنیا کا یہ پہلا قتل تھا. قبر حابیل کی لمبائی تقریباً 20 فٹ اور چوڑائی 4 فٹ ہے. خوبصورت مقبرہ بنا ہوا ہے اور ساتھ ہی ایک خوبصورت مسجد بنی ہوئی ہے. چونکہ مقبرہ کافی بلندی پر واقع ہے اس لیے مسلسل تیز ہوائیں یہاں چلتی رہتی ہیں. حضرت حابیل علیہ السلام کی قربانی منظور ہونے کی جگہ جولان کی پہاڑیاں یا جبل الاربعین بتاتے ہیں. قابیل یمن میں ہلاک ہوا اور وادی برہوت جو کہ دوزکیوں کے لیے مشہور ہے اور یمن میں ہے وہیں پر دفن ہوا. ناظرین, حضرت آدم علیہ السلام اور اماں حوا اور قابیل و حابیل اطراف دمشق میں رہتے تھے. دمشق کے اطراف میں رہتے تھے اور دمشق میں جس جگہ آج بڑا پتھر باب الساعد کے نام سے مشہور ہے وہی مقام ہے جہاں حابیل و قابیل نے قربانی پیش کی تھی. حابیل کی قربانی قبول ہوئی اور قابیل نے قوسین پہ لے جا کر حابیل علیہ السلام کو قتل کر دیا. یہ کچھ ان کا حالات زندگی تھے جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے. تو ابھی میں ان کے مضافات آپ کو دکھاتا ہوں, تھوڑا اس کو بھی آپ دیکھ لیں. ناظرین, اسی کے ساتھ ہی میں حابیل علیہ السلام کی مزار سے لوں گا آپ سے اجازت. میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اللہ تعالی ہمیں حضرت حابیل علیہ السلام کی تمام مسلمانوں, مسلمین اور مومنین کو زیارت کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ہماری حفاظت فرمائے. اللہ تعالی ہمیں آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے. اپنا بہت خیال رکھنا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.